बचपन से हम एक बात सुनते आ रहे हैं कि जो प्रोफेसर्स होते हैं, टीचर्स होते हैं, उनका एहतराम वाजिब होता है। उनकी हमें रिस्पेक्ट करनी चाहिए और ज़ाहिर सी बात है हकीकत पर भी मबनी है, क्योंकि वो प्रोफेसर्स ही होते हैं, टीचर्स होते हैं जो हमें अलिफ बल्ला बे बल्ला से लेकर डायलेक्टिक्स की पेचीदा गुत्थियों को सुलझाने में हमारी हेल्प आउट करते हैं। लेकिन आज पाकिस्तान के इस 21वीं सदी के अहद में जब हम यूनिवर्सिटीज की जानिब देखते हैं, जो यूनिवर्सिटी प्रोफेसर्स का किरदार है, क्या वो अमली तौर पे एक प्रोग्रेसिव किरदार है या रिग्रेसिव किरदार है? तो देखने में तो यही आया कि पाकिस्तान के अंदर जो प्रोफेसर्स होते हैं, उनकी जो पोजीशंस हैं वो एकेडमिक्स कम और स्टेट के स्पोक पर्सन ज्यादा हैं। उनके बहुत से ऐसे मामलात के ऊपर जो पोजीशन है वो अनडेमोक्रेटिकल, रिग्रेसिव और रुजुती पोजीशंस है। पाकिस्तान के प्रोफेसर किस तरीके से स्टूडेंट्स को उनके समाज से बेगाना करने में अपना किरदार अदा करते हैं, वो यूनिवर्सिटी क्लास में किस तरीके से मैनिपुलेशंस करते हैं और वो किस तरीके से एकेडमिक्स थ्योरी को यूज करते हैं स्टूडेंट्स को मैनिपुलेट करने में, उनको सोशल एक्टिविज्म के रोकने के लिए और मुजामती सियासत से दूर करने में, इसको हम एक एक करके डिकोड करने की कोशिश करेंगे। मैं हूं हारिस राना एंड वेलकम टू द स्ट्रेट थिंकर। सबसे पहले तो मैं एक बात क्लियर कर देना चाहता हूं कि जो समाज का हर तबका होता है या हर पेशे से मुंसकिल अफराद होते हैं, उनके अंदर एक अमूमी ट्रेंड देखने में आता है। तो हम उसी अमूमी ट्रेंड का यहाँ जिक्र करेंगे। यूनिवर्सिटी प्रोफेसर्स के अंदर कुछ ऐसे इंडिविजुअल एक्सेप्शनल केसेस हैं जो एक अपनी एक इंडिविजुअल आइडेंटिटी रखते हैं। वो स्टूडेंट के अंदर वाकई में एक फ्री थिंकिंग को, एनालिटिकल थिंकिंग को परवान चढ़ाने में की कोशिश भी करते हैं। लेकिन जो यूनिवर्सिटीज के प्रोफेसर का मजमूई किरदार है वो इसके बिल्कुल बरअक्स है। सबसे पहले हम बात करेंगे स्टूडेंट यूनियन के ऊपर। पाकिस्तान के अंदर प्रोफेसर को स्टूडेंट एक्टिविज्म, मुजामती सियासत और तुलबा सियासत का नाम सुनते ही मिर्गे के दौरे पड़ना स्टार्ट हो जाते हैं। उनके मुताबिक तुलबा सिर्फ यूनिवर्सिटीज के अंदर पढ़ाई करने के लिए आते हैं और पढ़ाई करें, पूरे सेमेस्टर के अंदर 2 या 3 चैप्टर्स के नोट्स को पढ़ें, उसके बाद अपने घरों को चले जाएं। वो तुलबा को एक सोचने वाले दिमाग से ज्यादा एक मैकेनिकल रोबोट बनाने पर उनकी ज्यादा कोशिश होती है। ये कुछ पाकिस्तान में देखने को आता है। 1984 के अंदर जब पाकिस्तान के अंदर स्टूडेंट यूनियन को बैन कर दिया गया था और पाकिस्तान के अंदर ज़ियाउल हक के दौर में एक इंटेलेक्चुअल ट्रांसफॉर्मेशन का आगाज हुआ था, तो उसकी बीमारियों से, उसकी फिक्री बीमारियों से पाकिस्तान के अंदर यूनिवर्सिटीज के प्रोफेसर भी महफूज नहीं रह सके। आज भी अगर आप क्लासरूम में जाएं तो बहुत से प्रोफेसर जो हैं वो स्टूडेंट पॉलिटिक्स की, मुजामती सियासत की शदीद तरीन मुखालफत करते हैं। स्टूडेंट पॉलिटिक्स स्टूडेंट का बुनियादी हक है। आर्टिकल 17 पाकिस्तान का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके अंदर बाकायदा तौर पर ये स्टूडेंट को हक हासिल है कि वो राइट ऑफ एसोसिएशन के तहत अपनी तंजीमें बना सकते हैं और ये बहुत जरूरी भी होता है। इसी तरीके से अगर हम अक़वाम मुत्तहिदा का जो चार्टर है उसको पढ़ें तो राइट ऑफ एसोसिएशन को ना सिर्फ एक्सेप्ट किया गया है बल्कि उसको प्रमोट करने की भी बात की गई है। यूनिवर्सिटीज के अंदर जब प्रोफेसर स्टूडेंट यूनियन के खिलाफ बातें कर रहे होते हैं तो वो इनडायरेक्टली तौर पर ये कन्विंस करने की स्टूडेंट को कोशिश कर रहे होते हैं कि जो मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो है, इनकी गुलामी पर आप किसी न किसी तरीके से राजी हो जाएं। स्टूडेंट सियासत में दिलचस्पी ना लें। एक बात आप अच्छे तरीके से समझ लें कि आपको सियासत में दिलचस्पी ना हो, लेकिन सियासत को हमेशा आप में दिलचस्पी होती है। हम देखते हैं कि पाकिस्तान में हर साल जो है स्टूडेंट की फीसों में इजाफा हो जाता है, एचईसी के बजट में कटौती हो रही है, बहुत से नौजवान लाखों की तादाद में हर साल यूनिवर्सिटी से फारिग तहसील हो जाते हैं लेकिन उनके पास डिग्रीज नहीं है। इंटर्नशिप के नाम पर बिल्कुल फ्री में काम करवाया जाता है और बदले में कुछ दिया भी नहीं जाता। ये वो तमाम सवाल हैं जो कि पॉलिटिकल नोयत के क्वेश्चंस है और इनका जवाब भी एक पॉलिटिकल स्ट्रगल के तहत ही निकाला जा सकता है। एक बार यहाँ याद रखने की जरूरत है कि स्टूडेंट यूनियन और स्टूडेंट काउंसिल के दरमियान फर्क करना बहुत जरूरी होता है। हमारे यहाँ ये एक बदकिस्मती है कि यूनिवर्सिटीज प्रोफेसर को जो ज्यादातर वास्ता पड़ता है वो स्टूडेंट काउंसिल के तहत पड़ता है, जो कुल लिसानी बुनियादों के ऊपर वजूद में आती है। इस वजह से वो अपना तजिया जो है वो जबरदस्ती स्टूडेंट यूनियन के ऊपर भी अप्लाई कर देते हैं। पाकिस्तान के अंदर टेक्निकल बुनियादों पर स्टूडेंट यूनियन को बिल्कुल बैन किया गया है, जिसकी वजह से जो तुलबा है वो सियासत से बिल्कुल एलिनेट हो चुके हैं। आप खुद अंदाजा करें कि एक स्टूडेंट जो पॉलिटिकल साइंस का स्टूडेंट है उसको सियासत में दिलचस्पी नहीं है, इकोनॉमिक्स के स्टूडेंट को डिफेंस बजट के अंदर कोई दिलचस्पी नहीं होती, और ये सारी जो बेगानगी है वो हमें फिर प्रैक्टिकल वर्ल्ड में भी नजर आती है। तो यही वो प्रोफेसर होते हैं जब पाकिस्तान के अंदर पेट्रोल की कीमतों में इजाफा होता है तो फिर ये प्रोफेसर कहते हैं पाकिस्तानी कौम जाहिल है
کیونکہ وہ اپنے حق کے لیے احتجاج بھی نہیں کرتی، حالانکہ وہ یہ بات سمجھنے سے قاصر ہے کہ اس کو جاہل بنانے میں ان لوگوں کا بنیادی کردار ہے۔ تو اسٹوڈنٹ یونین کو اور ٹریڈ یونین کو بالکل ایکٹیو ہونا چاہیے، اور پاکستانی پروفیسرز کو اپنی اس پوزیشنز کے اوپر نظر ثانی کرنی چاہیے کہ کہیں وہ ریاست کی ترجمانی تو نہیں کر رہے، اسٹیٹ کے بیانی کی ترجمانی تو نہیں کر رہے اس ضمن کے اندر۔ دوسرا جو امپورٹنٹ پوائنٹ ہے وہ ہے انڈیویجولزم اور سسٹمز۔ ہمارے اکثر پروفیسر اس معاملے کے اوپر بھی انتہائی ریگریسو پوزیشن کا شکار ہے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ انسان کی جو کامیابی اور ناکامی کا جو مکمل انحصار ہے وہ انسان کے ایک پرسنل ایکشن کے اوپر منحصر ہے، کہ اگر انسان اپنے ایکشنز کی وجہ سے کامیاب ہو جاتا ہے تو یہ اس کی قابلیت ہے، اور اگر ایک انسان جو ہے اپنے ایکشنز کی وجہ سے ناکام ہو جاتا ہے تو اس میں ٹوٹلی طور پہ ناکامی کا ذمہ دار اس کے اعمال ہوتے ہیں۔ وہ سماج میں جو دوسری سوشل فورسز ہوتے ہیں اس کو بالکل مکمل طور پہ نظر انداز کر دیتے ہیں۔ آپ نے بھی اکثر کلاسز کے اندر یونیورسٹی پروفیسر کے منہ سے سنا ہوگا کہ سسٹم کوئی چیز نہیں ہے، سسٹم پہ زیادہ فوکس نہیں کرنا چاہیے، یہ آپ اپنے اوپر فوکس کرو۔ اس کی بنیادی طور پہ وجہ ہے کہ یونیورسٹیز کے پروفیسر سوشل سائنس کی کتابیں پڑھنے سے زیادہ موٹیویشنل لیکچر سننے پر ان کا زیادہ فوکس ہے۔ سماج کے اندر سوشیو پولیٹیکل اکنامک سٹرکچر جو ہوتا ہے وہ انسان کی قسمت کو ڈٹرمن کرنے میں اس کا انتہائی اہم کردار ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر آپ سول سروس کے ایگزامز پاس کرنا چاہتے ہیں تو سول سروس ایگزامز کے اندر 20 سیٹس ہیں جو کہ سرکار نے ڈیمانڈ کی ہیں، اور اپلائی کرنے والے جو ہیں وہ 80,000 لوگ ہیں۔ تو یہ صاف سی بات ہے کہ آپ جتنے مرضی قابل کیوں نہ ہو، آپ جتنے مرضی انٹیلیجنٹ کیوں نہ ہو، حقیقت یہ ہے کہ 79,980 لوگوں کا اس میں داخلہ نہیں ہوگا، کیونکہ سیٹس جو ہیں وہ صرف 20 ہے۔ یہ ہے لیبر مارکیٹ کا اصول کہ سپلائی اور ڈیمانڈ کے درمیان لیبر مارکیٹ میں اس قدر مس میچ ہے، اور یہ مس میچ جو ہے یہ اکنامک سسٹم کی وجہ سے پیدا ہوتا ہے۔ اس میں ہم اکنامک سسٹم کو کویسچن کرنے کے بجائے کسی انسان کی پرسنل کیپیبلٹیز کو کویسچن نہیں کر سکتے۔ ہمارے ہاں یہ بات سمجھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے کہ جو سسٹمیٹیکل پرابلم ہوتے ہیں ان کا سولوشن سسٹمیٹیکلی ہی ہو سکتا ہے۔ جیسا کہ گلوبل وارمنگ یہ کسی ایک انڈیویجول کی وجہ سے پیدا نہیں ہوا بلکہ ایک سسٹم کی وجہ سے پیدا ہوتا ہے۔ بے روزگاری کسی ایک شخص کی نالائکی کی وجہ سے، نکمے پن کی وجہ سے پیدا نہیں ہوتا بلکہ ایک سسٹم کی انیفیشنسی کی وجہ سے پیدا ہوتا ہے۔ پاکستان میں جو پروفیسرز ہیں وہ تمام کا تمام جو ملبہ ہے وہ ایک انڈیویجول کے اوپر لا کر گیر دیتے ہیں، اور جو ایک سسٹم کا اوورال ڈائنامکس ہوتا ہے اس پر کوسچن مارک نہیں لگاتے۔ وہ اسٹوڈنٹ کو یہ نہیں بتاتے کہ ایک سسٹم ایک بنیادی چیز ہوتا ہے جو کسی بھی انسان کی قسمت کا فیصلہ کرنے میں ایک کلیدی کردار ادا کرتا ہے۔ اب یہ بات نہیں ہے کہ ہم دوسری انتہا پر چلے جائیں اور کہیں کہ اس میں انسان کے ذاتی کردار کا تو کوئی کردار نہیں ہوتا، بالکل ہوتا ہے، لیکن سسٹم کا ایک میجر رول ہوتا ہے، ایک پرائمری رول ہوتا ہے، اس کے بعد جو انسان ہے ایک ہیومن ایفرٹ ہے اس کا ایک سیکنڈری رول ہوتا ہے۔ اب ہم بڑھتے ہیں تیسرے امپورٹنٹ ٹاپک کی جانب، اور تیسرے ایسا موضوع ہے جس کو ہم کہتے ہیں سوشل ڈارونزم، سروائیول آف دا فٹسٹ۔ آپ نے بھی اکثر پروفیسروں کے منہ سے سنا ہوگا کہ اس کمپٹیٹو ورلڈ کے اندر آگے بڑھو، اپنے آپ کو اس قدر قابل بناؤ تاکہ تم سروائیو کر سکو، اور وہ اس کے لیے جو ٹرمنالوجی یوز کرتے ہیں سروائیول آف دا فٹسٹ کی ٹرمنالوجی یوز کرتے ہیں۔ یہ جو آئیڈیا تھا بنیادی طور پہ چارلس ڈارون نے اپنی کتاب دا اوریجن آف اسپیشیز کے اندر پیش کیا تھا۔ اس کا بیک گراؤنڈ یہ تھا کہ ڈارون کے مطابق وہ اسپیشیز جو قدرت میں ہونے والی تبدیلیوں کے ساتھ خود کو اڈاپٹ کر لیتی ہیں وہ سروائیو کر جاتی ہیں، اور جو اسپیشیز جو ہیں وہ قدرت میں ان تبدیلیوں کا ساتھ نہیں دے پاتی وہ ایکسٹرمنیٹ کر جاتی ہیں۔ اس کی جو اس آئیڈیا کو جو سروائیول آف دا فٹسٹ کا جو ٹیگ دیا تھا وہ ہربرٹ اسپینسر نے دیا تھا۔ ہربرٹ اسپینسر نے سروائیول آف دا فٹسٹ کو سوشل ڈارونزم کے اندر کنورٹ کیا تھا۔ اس کے مطابق یہ تھا کہ وہ لوگ، وہ انسان جو ڈسیبل ہیں، وہ جو سوسائٹی کے اندر کمپٹیشن میں حصہ نہیں لے سکتے، انہیں مر جانا چاہیے۔ اسٹیٹ کو ان لوگوں کو بالکل بھی پروٹیکٹ نہیں کرنا چاہیے۔ مطلب آپ خود دیکھیں کہ ایک ایسی مذکر خیز چیز ہے کہ ڈارون نے جو کنسیپٹ نیچر اور انسان کے میوچل کانفلکٹ کے درمیان پیش کیا تھا سروائیول آف دا فٹسٹ کا، اس کو زبردستی انسان کے باہمی تعلقات پر منطبق کر دینا، اس کو اپلائی کر دینا کتنی زیادتی کی بات ہے۔ ہمارے ہاں اکثر پروفیسر اس طرح کی کارنامے اکثر کلاسوں میں لیکچر دیتے وقت سر انجام دیتے ہیں۔ وہ اسٹوڈنٹ کو اکثر اس بات پر آمادہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ سروائیول آف دا فٹسٹ، آپ اپنے کمپٹیٹر کو پیچھے چھوڑیں، خود کو بہتر سے بہتر بنائیں، خود پر فوکس کریں، خود کو زیادہ سے زیادہ اتنا ایفیشنٹ اور قابل بنا دیں کہ باقی جو ہے آپ کے مقابلے میں سروائیو ہی نہ کر سکیں۔
اس چیز سے اسٹوڈنٹ جو ہے ان کے درمیان ایک انڈیویجولزم کا مادہ پروان چڑھتا ہے. آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ جیلسی کا فیکٹر ان میں بہت زیادہ نمایاں ہو جاتا ہے. جو ہائر سی جی پی والا ہوتا ہے وہ بڑا حقارت کی نظروں سے دیکھتا ہے لوئر سی جی پی والے کو. لڑکیاں اکثر غلط نوٹس بھیج دیتی ہیں ایک دوسرے سے. اس کے پیچھے جو لاشعور کے اندر جو چیز کام کر رہی ہوتی ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ خود کو اوپر اٹھانا ہے اور دوسرے کو نیچے گرانا ہے. اور اس فیکٹر کو زیادہ سے زیادہ پروموٹ کرنے کے لیے پروفیسرز انتہائی اہم ذمہ داری سر انجام دیتے ہیں، بے شک وہ شعوری طور پہ دیں یا لاشعوری طور پہ دیں. اگر وہ لاشعوری طور پہ بھی کر رہے ہیں تب بھی وہ لاپرواہی کی ذمہ دار ضرور ہیں. تو یہاں ایک بات ضرور سمجھنے کی ہے کہ ہم یہ نہیں کہتے کہ ہمیں اپنے پروفیسروں کا بالکل بھی احترام نہیں کرنا چاہیے، بالکل احترام واجب ہے، لیکن ان کی ہر ایک بات کو کویسچننگ ریزننگ کے بغیر فلٹر کے اپنے دماغ میں نہ اترنے دیں. ہمیں یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جو پروفیسر ہیں وہ بھی سماج کا حصہ ہیں، اور سماج میں جو ریاستی پروپیگنڈا جو ایک ایلیٹ کلاس انٹلیکچولی ہوتا ہے اس سے کا وہ بھی شکار ہوتے ہیں. وہ بھی یونیورسٹی سے پڑھ کر آتے ہیں جو مغرب کی سامراج کی یونیورسٹیز ہوتی ہیں، اور وہ اس علم کو ٹرکل ڈاؤن نالج کے ذریعے اپنے نوجوانوں میں منتقل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو نوجوانوں کو زیادہ سے زیادہ مطالعے پر دھیان دینا چاہیے، اور ان فکری حملوں کا مقابلہ صرف اور صرف مطالعے کے ذریعے، ریزننگ کے ذریعے اور کوشچننگ کے ذریعے ہی کیا جا سکتا ہے، اور وہ کرنا چاہیے.